बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है और इंटरेस्टिंग भी है, क्योंकि आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ज़्यादा पावरफुल जिक्र शेयर करूंगी कलमा तैयबा के हवाले से। वैसे तो आप लोग इसे किसी भी मंथ में कभी भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन रजब का जैसे कि बहुत मुबारक महीना है, तो इस मंथ में जो है आप इसको लाजमी पढ़ें। आपको जब भी मेरा वीडियो देखने के लिए मिले उसके बाद आप इसे कभी भी शुरू कर सकते हैं। और आप लोग जानते हैं कि मेरी कोशिश हमेशा ये होती है कि मैं आपके साथ बहुत ज़्यादा पावरफुल और स्ट्रॉन्ग अमल जिक्र करूं, जिसकी कोई रुज्जत भी नहीं हो और बहुत सारे कमालात आप लोग की ज़िंदगी में हो। जिस तरह से दरूद पाक और इस्तग़फ़ार एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और पावरफुल अमल है, बहुत ज़्यादा मौजज़ात लोगों की ज़िंदगी में उसके देखने के लिए हमें मिले हैं, बिल्कुल उसी तरह से ये ज़िक्र भी है। आने वाले वीडियोस में मैं इसके कुछ मौजज़ात ज़िक्र करूँगी आप लोग के साथ, जो बहुत ज़्यादा हैरान कुन मौजज़ात हैं। लेकिन आज के वीडियो में मैं इसकी फजीलत, इसके फ़ायदे और इसको पढ़ना कैसे, ये पूरी डिटेल में आपके साथ शेयर करूँगी। इसलिए आप लोग ने वीडियो को बिना स्किप किए हुए अच्छी तरह से समझना, जिससे आप लोग को इसकी अहमियत समझ में आए और आप लोग के दिल में जो है ये उतर जाए। इसी के साथ जो है मैं आज का वीडियो आप लोग के साथ जिक्र करना चाहूँगी। इस हदीस के साथ मफ़हूम हदीस है, मऊदा बिन जबाल रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस नफ्स को भी इस हाल में मौत आए कि वो इस बात की गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का रसूल हूँ, और ये गवाही दिल से यकीन से हो, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके मगफिरत फरमा देंगे। आमीन सुम्मा आमीन। जैसा कि आप सबको पता है कि इस्लाम के 5 पिलर्स हैं, कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। मिसाल के तौर पर जैसा कि हम घर बनाते हैं तो हम अपने घर की जो बुनियाद है उसे मजबूत बनाते हैं, ताकि हमारा घर जो है वो टिका रहे और कोई भी तूफान, कोई भी चीज़ उसको जो है वो कुछ नहीं बिगाड़ सके। ठीक बिल्कुल उसी तरह जब हमारा कलमा तैयबा सही होगा तो हमारा ईमान बहुत ज़्यादा मजबूत होगा और हमारी बाकी की जो 4 चीज़ें हैं वो भी मजबूत हो जाएंगी, जिसके बाद हमें दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी मिलना आसान हो जाएगा। तो जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में बहुत जगह ये जिक्र किया है, जो पहले कलमे को बहुत ज़्यादा कसरत से पढ़ता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको ये इनाम अता फरमाते हैं, मौत के बाद जन्नत का मिलना, दुनिया और आखिरत में निजात का ज़रिया। कलमा तैयबा इस्लाम की जड़ है, कलमा तैयबा पाकीज़ा दरख्त है, कब्र में इस्तकामत है, सबसे बेहतरीन जिक्र है, रोज़ाए क़यामत नबी करीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफाअत है, जहन्नुम से निजात है, आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं जब इस कलमे का जिक्र होता है। जो शख्स सच्चे दिल से कलमा तैयबा पढ़ता है, अगर उसको कलमा पढ़ते हुए मौत आ जाए तो वो इंसान सीधा जन्नत में दाखिल होता है। लेकिन यहाँ पर इस बात पर आप लोग गौर फरमाएं, कलमे को सिर्फ ज़ुबानी नहीं पढ़ना है, बल्कि इसको दिल से पढ़ना है और दिल से इसका इकरार करना है और साथ ही साथ इसके मुताबिक ज़िंदगी को गुजारना है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्मों को और बातों को मानना है और सीधे रास्ते पर चलना है। तो जिस तरह से एक पेड़ बिना जड़ के खड़ा नहीं रह सकता है और बिना जड़ के जो है वो पेड़ सूख जाता है, सेम इसी तरह से कलमा तैयबा को इस्लाम की जड़ की मिसाल दी गई है और हम सभी के अंदर कलमा तैयबा की मजबूती होना और इसका दिल में उतरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात है। और इसके साथ साथ नेक अमाल, नमाज की पाबंदी, रोज़ा, हज, ज़कात, खैरात, सदका, जिहाद और तमाम नेक कामों करना और बुरे कामों से बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हर एक छोटे बड़े गुनाह से बचना। और जिस शख्स ने कलमा तैयबा को दिल में उतार लिया, इसके ईमान को, इसकी अहमियत को समझ लिया, तो उसके बाद उसकी बाकी की जो चीज़ें हैं, जब उसका ईमान स्ट्रॉन्ग होगा तो वो गुनाहों से भी बचेगा और उसकी बाकी की जो चीज़ें हैं वो खुद ब खुद बेहतरीन हो जाएंगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईमान की 70 से ज़्यादा शाखें हैं और इनमें से सबसे बेहतरीन शाख है ला इलाहा इल्लल्लाह, और सबसे छोटी शाख जो है वो रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटाना है, और शर्म व हया भी ईमान की एक शाख है, बुखारी शरीफ में आया है। आप देखें कि हमारा इस्लाम कितना ज़्यादा खूबसूरत है कि रास्ते से जो है वो किसी तकलीफ दे चीज़ को हटाने का भी अजर है, और शर्म व हया जो है ये भी ईमान का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। यहाँ बीच में ये भी कहना चाहूँगी कि सबकी बात नहीं कर रही, लेकिन कुछ लोगों की जो है, कुछ टीनेजर्स की शर्म व हया बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। उनको डेटिंग, मैसेजिंग, GF ये सब बहुत ज़्यादा कॉमन लगता है, लेकिन आप देखें कि इस्लाम में इसका भी कितना बड़ा हिस्सा है कि शर्म व हया भी एक ईमान का हिस्सा है।
یہاں پر یہ بات بھی کلیئر ہوتی ہے کہ جو شخص کلمہ طیبہ پڑھے گا اس کے اندر جو ہے وہ پاکیزگی اور شرم و حیا کی خود بخود جو ہے وہ آ جائے گی۔ بات تو وہی ہے کہ جب کلمہ دل میں اترے گا، روح میں اترے گا، تو انسان باقی چیزوں سے خود بچنا شروع ہو جائے گا۔ اور قرآن شریف میں پاکیزگی کچھ اس طرح سے بیان کی گئی ہے۔ جب آپ قرآن شریف میں سورہ ابراہیم کی آیت 24 اور 25 کو پڑھیں گے تو اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا، سورہ ابراہیم آیت نمبر 24 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں، کیا تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ نے کیسی مثال بیان کی ہے کلمہ طیبہ کی؟ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک پاکیزہ درخت اور اس کی جڑ مضبوط اور شاخائیں آسمان میں ہوں گی۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 25 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، یہ درخت ہر فصل میں اپنا پھل لاتا ہے اور اپنے رب کے حکم سے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ مثالیں بیان کرتے ہیں لوگوں کی تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ تو آپ لوگ دیکھیں کہ ایمان والوں کے لیے قرآن شریف جو ہے وہ رہنمائی بھی ہے اور شفا بھی ہے، اور مرنے کے بعد قبر میں کلمہ طیبہ ہماری مدد فرمائے گا۔ ایسا اس لیے ہوگا جب ہم نے اس کی اہمیت کو دنیا میں سمجھا ہوگا، اس کے تابع داری کی ہوگی اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکموں کو مانا ہوگا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ذکروں میں سب سے زیادہ افضل ذکر ہے کلمہ طیبہ کی تلاوت کرنا، اور تمام دعاؤں میں سب سے زیادہ افضل ہے الحمد شریف یعنی کہ سورہ فاتحہ۔ تو اگر ہم مسلسل پہلے کلمے کو جو ہے وہ پڑھتے رہیں تو ہماری تمام پریشانیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، تمام دعائیں جو ہیں وہ قبول ہو جائیں گی۔ اور جو سچے دل کے ساتھ کلمہ طیبہ کی تلاوت کرتا ہے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے جو ہیں وہ کھل جاتے ہیں۔ سب سے زیادہ بہترین افضل ترین ذکر ہے کلمہ طیبہ، دعاؤں کی قبولیت کے حوالے سے بہت زیادہ افضل ہے۔ 100% دعائیں قبول ہوتی ہیں جو کلمہ طیبہ کی تلاوت کرتا ہے، اور 70,000 جب کلمہ کو پڑھا جاتا ہے پہلے کلمے کو یعنی 70,000 مرتبہ، تو اس کی تھوڑی سی فضیلت جو ہے میں بیان کروں گی۔ اس کی سب سے بڑی جو نعمت ہے وہ یہ ہے کہ اس انسان کی مغفرت ہو جاتی ہے، جس کے لیے پڑھا جاتا ہے اس کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے۔ تو ایک مسلمان کو سب سے بڑی چیز نعمت جو ہے اس کے لیے اس سے بڑی کیا بات ہے کہ اس کی مغفرت جو ہے وہ ہو جائے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر کے، اس کے والدین کے تمام گناہوں کو معاف کر کے اس سے راضی ہو جائے۔ اسے ہر غم سے نجات ملے گی، ٹینشن، ڈپریشن، اینزائٹی سے، ہر ایک چیز سے، اور اس کے اندر ایک ایسی کیفیت پیدا ہوگی کہ وہ گناہوں سے جو ہے وہ خود بخود دور ہونا شروع ہو جائے گا، ہر برائی سے، ہر چیز سے، اور شیطان کا حملہ اس کے اوپر نہیں ہوگا۔ شیطان جو وسوسے ڈالتا ہے، جو انسان کو پریشان کرتا ہے، جو کام نہیں کرنے دیتا، دعائیں نہیں مانگنے دیتا، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس کے پڑھنے سے ختم ہو جائیں گی، کیونکہ انسان کے دل میں جتنا کلمے کا نور ہوگا، جتنا اس کی پریزنٹیشن ہوگی، اتنا دور جو ہے وہ شیطان انسان سے بھاگے گا، کیونکہ شیطان کو تو بالکل بھی نہیں پسند ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر کریں، اور اسپیشلی ہم کلمہ پڑھیں، درود شریف پڑھیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو راضی کریں۔ دوسری چیز آپ نے یہ سنی ہوگی کہ یہ کلمہ جو ہے وہ بہت زیادہ مبارک ہے اور بہت زیادہ پاکیزہ ہے۔ تو جس چیز پر بھی پڑھا جاتا ہے، یعنی کہ کوئی مثال کے طور پر کوئی نان مسلم سے جب مسلم ہوتا ہے تو اسے سب سے پہلی چیز کلمہ طیبہ پڑھوایا جاتا ہے، تاکہ وہ جو ہے وہ بالکل پیور ہو جائے اور پاکیزہ ہو جائے، اور اس کا ایمان جو ہے وہ اسٹرانگ ہو جائے۔ تو جو چیز اتنی زیادہ مبارک ہے اور جو اتنی زیادہ پاکیزہ ہے، جب ہم اس کا ذکر اپنی زبان سے کریں گے تو ہماری زبان کو اس کی کیا تاثیر ملے گی، ہم جتنے زیادہ اس کو دل سے پڑھیں گے، اس کا نور اتنا زیادہ ہے کہ صرف انسان کے دل کو ہی نہیں روشن کرتا بلکہ اس کے چہرے کو بھی بہت زیادہ روشن کر دیتا ہے۔ اس حوالے سے میری ایک سسٹر نے بہت پیاری سی چھوٹی سی میڈیکل اسٹوری میرے ساتھ میں ذکر کی تھی، انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں جو ہے میں آپ کو بتاؤں گی۔ اور جب انسان کے دل کے اندر کلمے کا نور ہوگا، انسان کی روح کے اندر کلمے کا نور ہوگا، تو انسان کی روح جو ہے وہ تازہ ہو جائے گی، اس کا ایمان جو ہے وہ تازہ ہو جائے گا۔ اگر میں سمپل سے ورڈز میں کہوں تو بہت سارے مجھے میسیجز آتے ہیں، بہت سارے، تب اس میں مجھے کہیں نہ کہیں
कोई ना कोई मैसेज ऐसा ज़रूर आता है जिसमें कुछ लोग ये कहते हैं कि हम जो हैं वो नमाज भी पढ़ते हैं, कुरान शरीफ की तिलावत भी करते हैं, हम सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारे अंदर जो है वो एक कमी किसी चीज़ की जो है वो महसूस होती है। ऐसा लगता है कि अभी भी जो है हम एक बहुत ज़्यादा परफेक्ट मुस्लिम नहीं है। परफेक्ट तो देखे कोई नहीं होता, सभी बहुत ज़्यादा गुनहगार हैं, लेकिन एक चीज़ की उनको हल्की सी जो है वो कमी महसूस होती है। तो वो कमी जो है वो इसके पढ़ने से पूरी हो जाएगी इंशाल्लाह। तो जो लोग ऐसे मैसेजेस करते हैं, ऐसे कमेंट करते हैं, वो इसको लाजमी ज़िक्र करें इस मुबारक महीने में। थोड़ा सा और आपको इसकी पावर के हवाले से बता देती हूँ कि दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन ज़िक्र है। दूसरी चीज़ यह है जी कि हर अंबिया ने, हर नबी ने, हर मुस्लिम ने, हर किसी ने जो है वो इसको विर्द किया है। तो इसकी वाइब्रेशन जो है, इसका जो पावर है वो बहुत बहुत ज़्यादा है। अब हम नॉर्मल इंसान अपनी आँखों से जो है वो वाइब्रेशन को, उस रूहानियत को, उस चीज़ को फ़ील तो नहीं कर सकते, लेकिन इसकी वाइब्रेशन इतनी ज़्यादा है कि हम उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि इसकी जो पावर है वो कितनी तेज़ है। दुआओं की कबूलियत के हवाले से, इंसान की मग़फ़िरत करवाने के हवाले से, मुश्किलात को आसान करवाने के हवाले से, गुनाहों से बचने के, गमों से निजात पाने का सबसे ज़्यादा बेहतरीन तरीन अमल है। लेकिन फिर यहाँ वही अगेन मैं वो बात कहूँगी कि नमाज़ों की पाबंदी ज़रूरी है, छोटे बड़े गुनाह से बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस तरह से गंदे बर्तन में आप लोग खाना खाना नहीं पसंद करेंगे, बिल्कुल उसी तरह से जब इंसान का रूह बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है, जब इंसान बहुत ज़्यादा गुनाहों में मुब्तला हो जाता है, तो उसकी अंदर जो है वो नूर जो है वो इतनी ज़्यादा जल्दी नहीं आता। इसलिए उसको चाहिए कि पहले वो इस्तग़फ़ार की खूब ज़्यादा कसरत कर ले, अपनी रूह को बिल्कुल साफ़ कर ले। उसके बाद जो है वो अल्लाह सुब्हाना व तआला का कोई भी जिक्र करेगा तो उसकी तासीर उसको मिलेगी। अब यहाँ आप लोग जो है वो ध्यान से और गौर से सुने। कलमे की फ़जीलत आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि पाक ज़ात अल्लाह सुब्हाना व तआला की जिसके कब्ज़ाए कुदरत में मेरी जान है, अगर तमाम आसमानों ज़मीन और जो लोग उनके दरमियान हैं वो सब, और जो चीज़ें उनके दरमियान है वो सब कुछ, और जो कुछ उनके नीचे है वो सब के सब एक तराजू में रख दिए जाएं और दूसरे तराजू में ला इलाहा इल्लल्लाह यानी कि कलमा पूरा रख दिया जाए, तो कलमाए तय्यबा वाला तराजू का वज़न जो है वो बढ़ जाएगा। यानी कि इतने हल्के और इतने शॉर्ट अल्फाज, लेकिन पावर और वज़न की अहमियत आप इसकी यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सारी चीज़ें अगर दुनिया की एक तराजू में रखी जाएं और एक तराजू में कलमे को रखा जाए तो कलमे का वज़न जो है वो बहुत ज़्यादा बैठेगा। शेख अबू यजीद करतबी फरमाते हैं कि मैंने सुना है जो शख्स 70,000 मरतबा पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ेगा उसको दोज़ख की आग से निजात मिलेगी। और ये बात सुनकर मैंने एक निसाब यानी 70,000 कलमा अपनी वाइफ के लिए पढ़ा, और कहते हैं कि मैंने इसी तरह से बहुत सारे निसाब जो थे वो 70,000 के पढ़ लिए अपने और अपने वाइफ के लिए, और आखिरत का ज़ख़ीरा बनाया। फिर फरमाते हैं कि हमारे पास, उसके बाद फरमाते हैं कि एक बार की बात है कि मेरे साथ एक नौजवान जो था वो खाने में शरीक था। उसे अचानक से छींक मारी तो उसका सांस फूलने लगा और कहा कि मेरी माँ दोज़ख में जल रही है। उसकी हालत मुझे नज़र आई। करतबी कहते हैं कि मैं उसकी घबराहट देख रहा था। मुझे ख्याल आया कि एक नसाब इसकी माँ को बख्श दूं, जिससे इसकी फ़जीलत का मुझे तजुर्बा हो जाए और मुझे इसकी सच्चाई और अहमियत और अच्छे से समझ में आ जाए। तो मैंने उस कलमे के 70,000 के निसाब को दिल ही दिल में उसकी माँ को बख्श दिया, जिसकी खबर मेरे और अल्लाह के सिवा किसी को नहीं थी। तो वो नौजवान फ़ौरन ही कहने लगा कि चाचा मेरी माँ दोज़ख के अज़ाब से हटा दी गई। करतबी कहते हैं कि मुझे इस वाक़ये से दो फ़ायदे हुए। एक तो कलमाए तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की फ़जीलत और अहमियत और ताकत और बरकत मुझ पर वाज़े हुई। दूसरा उस नौजवान की सच्चाई का भी मुझे यकीन हो गया। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। तो आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ज़िक्र में कितनी तासीर है, और स्पेशली जब कलमा की बात होती है पहले कलमे की तो क्या तासीर है। इस हवाले से मैंने एक पोस्ट कमेंट्री टैब में भी की थी, तो आप लोग वो भी विज़िट करके देख सकते हैं। तो यहाँ मैं आप लोग से एक बात और कहना चाहूँगी कि मेरी पूरी कोशिश है, इस चैनल की पूरी कोशिश है कि मैं आप लोग को जो है वो वजीफ़ों की दुनिया से निकाल कर, शिर्क से, गुनाहों से निकाल कर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मज़ीद करीब कर सकूँ, और आप लोग का ध्यान उन ज़िक्र की तरफ कर सकूँ जो
وزن میں بہت زیادہ ہلکے ہیں، لیکن جن کی طاقت جو ہے وہ دنیا اور آخرت کے لیے بہت زیادہ پاورفل ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ لوگ کو استغفار اور درود شریف کے بارے میں بہت پہلے ہی ویڈیو بنا چکی ہوں، اور نفلی نمازوں کی طرف بھی آپ کا دھیان کر چکی ہوں۔ تو اب کلمی کی طرف جو تھا وہ مجھے آپ کا دھیان اور کرنا تھا، کیونکہ جو بھی میرے بھائی بہن پریشان ہیں، تو دیکھیں جی، کمی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر میں نہیں ہے، کمی ہمارے اندر ہے۔ ہم وظیفوں کی طرف بھاگتے ہیں، ہم پہلے خود کو جو ہے وہ ٹھیک نہیں کرنا چاہتے۔ جب ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے اپنا گول سیٹ کریں گے، جب ہم اپنی نمازوں کو پرفیکٹ کریں گے، جب ہم اپنے ایمان کو اسٹرانگ کریں گے، تو ہماری دعائیں بھی قبول ہوں گی، ہماری زندگی میں معجزات بھی ہوں گے۔ لیکن بیسیکلی ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جڑتے بھی ہیں تو اپنی حاجت کے لیے، جبکہ ہمارا مقصد جو ہے وہ صرف ہماری دعاؤں کو قبول کروانا نہیں ہے، بلکہ ہمارا دنیا میں آنے کا ایک اور پرپز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں کھل کے اس چیز کو بیان کیا ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے جو ہے اور جناتوں کو اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے، اور دنیا جو ہے وہ آخرت کی تیاری کرنے کا ایک جگہ ہے، کہ یہاں پر صرف امتحان ہے کہ آخرت میں آپ کو یہاں سے واپس جانے پر کیا لے کر جانا ہے۔ لیکن ہم ان ساری چیزوں کو بیسیکلی بھول چکے ہیں۔ ہمارا پورا فوکس جو ہے موسٹلی وہ ایسے کوشچن آتے ہیں کہ کبھی کبھی مجھے بہت زیادہ غصہ آنے لگتا ہے۔ میں کبھی آپ کو اس کے حوالے سے اور ویڈیو میں بتاؤں گی، اور سمجھ نہیں آتا کہ میں ان لوگوں کو کیسے سمجھاؤں کہ ان کا مقصد جو ہے وہ ان کی حاجت، ان کی دعا نہیں ہے۔ یہ دنیا کتنی فانی ہے، کتنا امتحان ہے اس دنیا میں، یہ سب کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ واضح کر چکے ہیں، لیکن ہم لوگ جو ہیں وہ سمجھنا نہیں چاہتے ہیں۔ جس دن آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنا شروع کر دیا، اپنی دعاؤں کو ایک سائڈ پر رکھ دیا، اپنا مقصد دنیا میں آنے کا سمجھ لیا، میں مان ہی نہیں سکتی کہ آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، آپ کی زندگی میں کوئی ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی بچے گا، اور آپ کا ایمان کس لیول کا اسٹرانگ ہو جائے گا کہ آپ کو ہر ایک چیز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت اور رحمت نظر آنے لگے گی۔ ابھی آپ نارملی اگر آسمان کو دیکھیں گے تو آپ کو وہ کیفیت فیل نہیں ہوگی، لیکن جب آپ کا ایمان اسٹرانگ ہوگا، جب آپ آسمان کو دیکھیں گے تو آپ کو ہر جگہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرب اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہونے کا احساس ہونے لگے گا۔ بہرحال یہاں پر ایک بات اور کہتی چلوں کہ اگر یہ دنیا اتنا ہی دل لگانے کی جگہ ہوتی تو حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سزا کے طور پر، پنشمنٹ کے طور پر جو تھا وہ دنیا میں نہیں بھیجا ہوتا۔ دیٹس اٹ۔ سمجھنے والوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے اس میں بہت بڑا ایک سیکریٹ چھپا ہوا ہے، جس کو یہ بات سمجھ میں آ جائے۔ خیر، جس نے بھی 70,000 کلمہ پڑھنا ہے اس نے اس ترکیب کے ساتھ پڑھنا ہے، وہ سمجھ لیں۔ سب سے پہلے جی آپ لوگ نے جو ہے وہ نیت کر لینی ہے 70,000 کلمے کی۔ اس کے بعد جو اب نیت آپ لوگ پھر پوچھیں گے مجھ سے کہ نوافل پڑھ کے کریں یا نارملی کر لیں، تو آپ دونوں طرح سے کر سکتے ہیں۔ دین آپ نے جو ہے اس کے بعد جیسے بھی آپ پڑھنا چاہتے ہیں، تسبیح پر یا کاؤنٹر پر آپ نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ 100 ٹائم پڑھ لیجئے، 200 ٹائم پڑھ لیجئے، 300 ٹائم پڑھ لیجئے، 500 ٹائم پڑھ لیجئے۔ پھر آپ نے بیچ بیچ میں جو ہے وہ محمد الرسول اللہ اس طرح سے آپ نے جو ہے وہ پڑھنا ہے۔ ایک بار پھر سے بتا دیتی ہوں، مثال کے طور پر آپ لوگ نے 100 ٹائم لا الہ الا اللہ پڑھ لیا، دین آپ نے اس کے بعد محمد الرسول اللہ 1 ٹائم پڑھ لینا ہے۔ پھر آپ نے 100 ٹائم لا الہ الا اللہ پڑھ لیا، دین آپ نے محمد الرسول اللہ پڑھ لینا ہے۔ بہت زیادہ شارٹ اور آسان پروسیس ہے، آپ پڑھتے جائیے اور بیچ بیچ میں جو ہے آپ محمد الرسول اللہ کو ریپیٹ کرتے جائیں۔ اور یہاں پر بھی 7 کی پاور اپلائی ہوتی ہے، کیونکہ 70,000 ہے۔ 7 کی پاور کے بارے میں آپ کو استغفر اللہ کے ویڈیو میں بتا چکی ہوں، جس نے نہیں واچ کیا لنک میں ڈسکرپشن میں مینشن کر دوں گی، وہ لوگ واچ کر لیں۔ آپ کتنے بھی دن میں جو ہے وہ مکمل کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ ایک دن میں 7,000 مرتبہ پڑھتے ہیں تو 10 سے 11 دن کے اندر جو ہے وہ آپ کا 70,000 مکمل ہو جائے گا۔ اور جیسے ہی آپ کا 70,000 مکمل ہوگا، آپ بہت بڑا چینج اپنی زندگی میں دیکھیں گے، بہت بڑی تبدیلی آپ کو فیل ہوگی، بہت کچھ آپ کی لائف میں جو ہے اس کے پڑھنے سے چینج ہوگا، اور ساتھ ہوں گے دعا قبولیت ہوگی، مشکلات آسان ہوں گی، آپ کی مغفرت ہوگی۔ اور بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ 3 ٹائم اس پروسیس کو ریپیٹ کریں۔
مطلب آپ 70,000 مرتبہ والی ترکیب کو 3 بار ریپیٹ کریں، جیسا کہ میں ہر عمل میں کہتی ہوں، کیونکہ یہ انسان کی کیپیسٹی پہ ہوتا ہے. کبھی کبھی اس کو ایک بار میں وہ تاثیر مل جاتی ہے، کبھی کبھی اس کو 3 بار میں جا کر وہ تاثیر ملتی ہے. جیسے کہ میں ہر بار کہتی ہوں کہ یہ اس انسان کے اوپر ہے کہ وہ کتنا نمازی ہے، کتنا طہارت رکھتا ہے، کتنے زیادہ جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسٹیپس کو فالو کرنے والا ہے، گناہوں سے بچنے والا ہے، اس کو اتنی زیادہ جلدی جو ہے وہ تاثیر مل جاتی ہے. اس کے بعد جی سوال آتا ہے، ہم اس کو وضو باوضو دونوں طرح سے جو ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں. گرلز پوچھیں گی وہ ڈیورنگ سائیکل ڈیز میں بھی اس کو جو ہے وہ ورد کر سکتی ہے، کیونکہ زبان آپ کی پاک ہوتی ہے، لیکن کوشش کریں کہ باوضو رہ کر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ورد کریں. آپ چلتے ہوئے، اٹھتے ہوئے، بیٹھے ہوئے، آپ ہر جگہ جو ہے اس کو ورد کر سکتے ہیں. اور آپ لوگ اسی کے ساتھ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کرا کریں. اور ساتھ میں جو ہے جو لوگ بھی اس کی نیت کریں وہ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں، جس سے دعاؤں میں جو ہے ان کو یاد رکھا جائے. اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ کو جو ہے وہ ہر بات اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک مجھے اور امت مسلمہ کو لازمی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں.